بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, ہم آپ کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں. تو آج میں دوستوں کی خدمت میں ڈولی شاہی منڈی کی ویڈیو لے کر آیا ہوں, جو کہ اس بار منڈی لگی تھی ہفتے والے دن. تو جیسے دوستوں سے ساتھ میں نے وعدہ کیا کہ شوقیہ طور پر اچھے اچھے جانوروں کی ویڈیو آپ دوستوں کی خدمت میں لے کر آؤں گا, تو بہرحال منڈی تو بہت زور و شور کے ساتھ ابھی نہیں لگ رہی, لیکن لگ تو کافی رہی. اگلی منڈی انشاءاللہ جو ہفتے کو لگنی فل زور و شور کے ساتھ ہوگی, کیونکہ ابھی تازی تازی منڈی کھلی تھی, تو اس لیے لوگوں کو نہیں پتہ صحیح طرح چل رہا, اور مہ رمضان بھی چل رہا ہے, اکثر لوگ آ بھی نہیں رہے بیپاری دور کے. سو مجھے بھی اچھا نہیں لگتا کہ ایک ویڈیو میں صرف ایک جانور بھی دکھایا جائے. میں چاہتا ہوں کہ ایک ویڈیو میں کم از کم 10-15 بچھڑیاں دکھائی جائیں شوقیہ طور پر, جو اچھی اچھی منڈی میں موجود ہوں. لیکن بہرحال کم جانور تھے, تو اس لیے کم کی ویڈیو بنا سکا جو ملی, اس لیے ایک ہی اپلوڈ کر رہا ہوں. تو اور ویڈیو بھی میری آتی رہیں گی انشاءاللہ. تو یہ والی بچھڑی دیکھ لیں, مجھے بڑی منڈی میں پیاری لگی, خوبصورت بڑا رنگ تھا, تو مجھے میں نے کہا دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کروں. بس بڑا ریٹ جو بھی ہو ہمیں اسے کیا لینا, بس میں خوبصورتی کے طور پر ایک اچھی ہونے کے طور پہ کر رہا ہوں. اور میرا کال واٹس ایپ نہ دیا ہوا, مزید کسی انفارمیشن کے سلسلے مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. بچھڑی آپ خود دیکھ سکتے ہیں, ماشاء اللہ بڑی پیاری تھی. اس کے منہ وغیرہ دیکھے, بڑی رنگت مجھے بڑی پیاری لگی. منہ وغیرہ یہ دیکھے, فل پیور فریزین 100% منہ وغیرہ دیکھیں. تھوڑا بہت اس میں انگلش کا ملاپ ہے, لیکن فریزین ہی آپ جان لیں, تھوڑا بہت انگلش کا اس میں ملاپ لگ رہا ہے, فریزین انگلش کا, لیکن زیادہ فریزین ہی جان لیں. کوئی 1-2% ہوا تو ہوا اس میں. بہرحال بڑی خوبصورت تھی, منہ سے کھیری تھی. تو اور جو اس کی مالک ڈیمانڈ کر رہا تھا فل لاسٹ اینڈ فائنل آخری پرائز, وہ کہہ رہا 90,000 سے کم نہیں دینی, لیکن بہرحال جو بھی ریٹ تھا, لیکن مجھے بہت پیاری لگی. میں نے کہا دوستوں کے ساتھ شیئر کروں. تو پلیز ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, کمنٹ سیکشن میں کمنٹس کرنا مت بھولیے گا. تھوڑی سی کم ریٹ میں مل جاتی, ظاہر سی بات ہے جب کوئی لینے والا بندہ, لیکن وہ بھی اس ٹائم اتنی ڈیمانڈ کر رہے تھے. تو بچھڑی دیکھ لیں منہ وغیرہ کتنا خوبصورت ہے. میں نے دوستوں وعدہ کیا خوبصورت جانوروں کی لے کر آؤں گا. ابھی میں رمضان ختم ہو جائے تو انشاءاللہ منڈی بڑی زور شور کے ساتھ لگے گا, اور میری ویڈیو زیادہ سے زیادہ آپ کو میرے چینل پہ ملیں گی, اور شوقیہ جانور ملیں گے. سو اسی ویڈیو کے ساتھ اسے اجازت چاہتے ہیں, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تھینکس فار واچنگ, اللہ حافظ.